احبار نواں باب آٹھویں دن موسیٰ نے ہارون اور اس کے بیٹوں کو اور بنی اسرائیل کے بزرگوں کو بلایا اور ہارون سے کہا کہ خطا کی قربانی کے لیے ایک بے عیب بچڑا اور سوختنی قربانی کے لیے ایک بے عیب مینڈا تو اپنے واسطے لے اور ان کو خداوند کے حضور گزران اور بنی اسرائیل سے کہہ کہ تم خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا اور سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا اور ایک برا جو یک سالہ اور بے عیب ہوں لو اور سلامتی کے ذبیحہ کے لیے خداوند کے حضور چڑھانے کے واسطے ایک بیل اور ایک مینڈا اور تیل ملی ہوئی نظر کی قربانی بھی لو کیونکہ آج خداوند تم پر ظاہر ہوگا اور وہ جو کچھ موسیٰ نے حکم کیا تھا سب خیمہ اجتماع کے سامنے لے آئے اور ساری جماعت نزدیک آ کر خداوند کے حضور کھڑی ہوئی موسیٰ نے کہا یہ وہ کام ہے جس کی بابت خداوند نے حکم دیا ہے کہ تم اسے کرو اور خداوند کا جلال تم پر ظاہر ہوگا اور موسیٰ نے ہارون سے کہا کہ مذبح کے نزدیک جا اور اپنی خطا کی قربانی اور اپنی سوختنی قربانی گزران اور اپنے لیے اور قوم کے لیے کفارہ دے اور جماعت کے چڑھاوے کو گزران اور ان کے لیے کفارہ دے جیسا خداوند نے حکم کیا ہے۔ سو ہارون نے مذبح کے پاس جا کر اس بچڑے کو جو اس کی خطا کی قربانی کے لیے تھا ذبح کیا اور ہارون کے بیٹے خون کو اس کے پاس لے گئے اور اس نے اپنی انگلی اس میں ڈبو ڈبو کر اسے مذبح کے سینگوں پر لگایا اور باقی خون مذبح کے پایا پر انڈھیل دیا، لیکن خطا کی قربانی کی چربی اور گردوں اور جگر پر کی جلی کو اس نے مذبح پر جلایا جیسا خداوند نے موسیٰ کو حکم کیا تھا، اور گوشت اور کھال کو لشکر گاہ کے باہر آگ میں جلایا۔ پھر اس نے سوکھنی قربانی کے جانور کو ذبح کیا اور ہارون کے بیٹوں نے خون اسے دیا اور اس نے اس کو مذبح کے گردا گرد چھڑکا اور سوکھنی قربانی کو ایک ایک ٹکڑا کر کے سر سمیت اس کو دیا اور اس نے انہیں مذبح پر جلایا اور اس نے انتڑیوں اور پایوں کو دھویا اور ان کو مذبح پر سوختنی قربانی کے اوپر جلایا۔ پھر جماعت کے چڑھاوے کو آگے لا کر اور اس بکرے کو جو جماعت کی خطا کی قربانی کے لیے تھا لے کر اس کو ذبح کیا اور پہلے کی طرح اسے بھی خطا کے لیے گزرانا اور سوختنی قربانی کے جانور کو آگے لا کر اس نے اسے حکم کے مطابق گزرانا۔ پھر نظر کی قربانی کو آگے لایا اور اس میں سے ایک مٹھی لے کر صبح کی سوختنی قربانی کے علاوہ اسے جلایا اور اس نے بیل اور مینڈے کو جو لوگوں کی طرف سے سلامتی کے ذبیحہ کے طور پر تھا اور ہارون کے بیٹوں نے خون اسے دیا اور اس نے اس کو مذبح پر گردا گرد چھڑکا اور انہوں نے بیل کی چربی کو اور مینڈے کی موٹی دم کو اور اس چربی کو جس سے آنتڑیاں ڈھکی رہتی ہیں اور دونوں گردوں اور جگر پر کی جلی کو بھی اسے دیا اور چربی سینوں پر دھر دی۔ سو اس نے وہ چربی مذبح پر جلائی اور سینہ اور داہنی ران کو ہارون نے موسیٰ کے حکم کے مطابق ہلانے کی قربانی کے طور پر خداوند کے حضور ہلایا اور ہارون نے جماعت کی طرف اپنے ہاتھ بڑھا کر ان کو برکت دی اور خطا کی قربانی اور سوختنی قربانی اور سلامتی کی قربانی گزران کر نیچے اتر آیا اور موسیٰ اور ہارون خیمہ اجتماع میں داخل ہوئے اور باہر نکل کر لوگوں کو برکت دی۔ تب سب لوگوں پر خداوند کا جلال نمودار ہوا اور خداوند کے حضور سے آگ نکلی
और सौतनी कुर्बानी और चर्बी को मजबा के ऊपर भस्म कर दिया। लोगों ने ये देखकर नारे मारे और सरनगूं हो गए।